لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعليه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله محترم حضرات حمد و صلات کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید 15 پارے سے وہی آیات مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا جسے گزشتہ جمعے بھی تلاوت کر کے اور صرف معراج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک ہی نقطہ اور حضور علیہ السلام کی ایک ہی فضیلت کو بیان کیا گیا وہ تھا دیدار باری تعالی اللہ تبارک و تعالی کا دیدار اور ذہن میں آپ اس مضمون کو تازہ فرما لیں ہم نے کئی چیزیں کئی حوالے یہ دیے کہ ایک ادنا انسان اعلی انسان کو دیکھے
اس کی کیا فضیلت ہے. انسان انسان کو دیکھنے کی فضیلت جب یہ ہے تو جس نے اللہ تبارک و تعالی کو اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھا اس ذات کی فضیلت کا کیا بیان کیا جا سکتا ہے. اس پر ہم نے اپنے تمام دلائل کو اسی پر ہم نے محدود اور اسی نقطے پر مرکوز رکھا. آج ہم نے مناسب سمجھا کہ جوں جوں دنیا ترقی کر رہی ہے جوں جوں نئی تحقیقات سامنے آ رہی ہیں نئے نئے محقق اور ڈاکٹر میدان میں آ رہے ہیں بلا وجہ کے مسلمانوں کا ایک مسلمہ عقیدہ اس میں شکوک اور شبہات پیدا کر رہے ہیں. آج ہم نے سوچا کہ صرف معراج النبی پر اعتراضات کا جائزہ اور ان شکوک و شبہات کا ازالہ اور مذہب اہل سنت کیا ہے. سب سے پہلے عقیدے کا تحفظ ہمیشہ ذہن میں رکھیے. ٹھیک ہے ہم بے عمل لوگ ضرور ہیں, بے شمار ہماری یہاں کمزوریاں ہیں, وہ خدا را کبھی اپنے عقیدے پر کوئی فیصلہ یا کوئی تصفیہ مت کیجیے گا. جو ہماری اساس اور مغفرت کا مرکزی نقطہ اور اس کے بغیر آدمی کی نجات ہی نہیں ہے. معراج النبی کی شب اور دیگر مواقع پر ہم نے عرض کیا مطلقاً معراج کا منکر میں نہیں کہہ رہا, شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے اس کو دائرہ اسلام سے خارج اور اسے کافر قرار دیا. کس بنیاد پر؟ کہ صرف وہ ایک معجزے کا انکار کر رہا ہے؟ نہیں, بلکہ وہ آیت قرآنیہ جو ہم نے خطبے میں تلاوت کی بوجہ انکار قرآن وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے جو مطلقاً معراج النبی کا انکار کرے. اب اس میں مختلف شاخیں, کہاں سے کہاں حضور کو معراج ہوئی, کہاں سے کہاں تک گئے, اس میں مختلف اقوال ہیں اور اس کا بھی ہم نے شب معراج اپنا جائزہ عزیزان گرامی پیش کیا. ہم اہل سنت و جماعت کا اس میں یہ عقیدہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو روحانی یا خواب کی معراج نہیں, جس معراج کا ہم ذکر کر رہے ہیں یہ معراج جسمانی تھی, روح اور جسد دونوں کے ساتھ تھی. اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ, لفظ عبدہ اپنے بندے خاص کو لے گیا. علماء فرماتے روح اور جسد دونوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے, اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام جسم اور جسمانیت کے ساتھ اس دنیا سے گویا شب معراج آسمانوں پر تشریف لے گئے اور بارگاہ خداوندی میں بھی حاضر ہوئے. اور یہ معراج روحانی نہیں بلکہ جسمانی. اب توجہ کیجئے, جس بنیاد پر اس کا انکار کیا جاتا ہے, سب سے پہلے تو ہم انکار کا جائزہ اگر اس معنی کر لیں کہ بھائی معجزہ اور کرامت تو کہتے اسی کو ہے جو عقل سے ورا ہو, جو عادت کے خلاف, عام روٹین میں جیسے اور مسئلے چل رہے ان کے بالکل خلاف ہو. معجزے کی تعریف میں تو علماء نے یہی لکھا کہ جس کو ماننے سے عقل عاجز آ جائے. مثلا کیا یہ ممکن ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام زمین پر کھڑے ہو کر آسمان پر اشارہ کریں تو چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں؟ بظاہر یہ عادت نہیں ہے, اور یہ خرق عادت یہ کام حضور نے کیا, یقیناً یہ حضور کا معجزہ ہے. کیا ممکن ہے کہ پانی کے چشمے ایک ایک انگلی کی گھاٹی سے جاری ہو جائیں؟ یہ عادتاً تو ممکن نہیں. صلوات و سلام نے حدیبیہ کے موقع پر جب پانی کی شکایت کی تو آپ نے اپنے دست حق پرست کو ایک پانی کے برتن میں ڈالا. صحابہ کہتے ہیں ایسا لگا جیسے پانچوں انگلیوں سے پانی کی نہریں جاری ہو گئی. تو عقل تو ویسے بھی نہیں مانی, لیکن معجزے کی تعریف یہی ہے بلکہ کرامت میں بھی کہ عقل جس کے ماننے سے عاجز آ جائے. ہمیں افسوس ان لوگوں پر ہے جو مذہب کا نام لیتے ہیں اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھیے یہ آسمان جب آدمی جائے, جب سے چاند پر آدمی گیا
آپ نے دیکھا مختلف تحقیق آئی کہ ایک ایسا بقول سائنسدان ایک ایسی نہج ہے ایک ایسا اسٹیج ہے کہ زمین اور آسمان کی کشش جب دونوں یکساں ہو جائیں تو بیچ میں جو چیز چلی جائے زمین اپنی طرف کھینچتی ہے آسمان اپنی طرف تو وہ بالکل بیچ میں معلق رہ جاتی ہے. حضور وہاں سے کیسے گزرے؟ ایک آسمان کی سطح سے بہت نیچے ہمارے علماء نے بھی لکھا ایک سطح ہے جسے کرہ نار کہتے وہاں تو آگ ہی برستی رہتی. اب آگ میں سے انسان چلا جائے یہ کیسا ممکن ہے؟ آسمان کے تو یہ سائنسداں قائل ہی نہیں کہتے. اصل میں آسمان کا وجود نہیں ہے. انہوں نے جب تلاش کیا تو آسمان نہ ملا تو انکار کر دیا کہ آسمان ہے نہیں. یہ جو ہمیں بلو بلو سا کچھ چادر نظر آتی ہے یہ تو حد نگاہ ہے. بتائیے اس سے آدمی اس سے آگے کیسے چلا جائے؟ تو جانا آدمی کا ممکن ہی نہیں ہے. کتنی آسان بات ہے اگر آپ سمجھ لیں. جب کسی آدمی کا یہاں جانا ممکن نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ پھر وہاں سے آنا بھی ممکن نہیں. یعنی اگر حضور چلے گئے کسی طریق کہا جائے کہ حضور چلے گئے تو اب ان منزلوں سے اتر کر آنا بھی ناممکن. لیکن مجھے بتائیے کتنی آسان بات ہے. میں عرض کر رہا ہوں اگر سمجھیں وہی لوگ جو معراج کا ان دلائل سے انکار کرتے ہیں وہ یہ بتائیں کہ جب رب کریم نے فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ, اے فرشتوں میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو زمین کے لیے بنا رہا ہوں, زمین کے لیے خلیفہ بنا رہا ہوں. جو لوگ وہ دلائل اوپر جانے کے بیان کرتے ہیں کہ اتنی منزلوں سے آدمی کیسے جائے وہ ذرا ہمیں بتائیں کہ آدم علیہ السلام کیسے آئے. اس لیے کہ اگر آدم علیہ السلام کا انکار کرو تو تمہارا ہی انکار ہو جائے. جو باپ کا انکار کرے عرف میں اس کو کیا کہا جاتا؟ تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام پھر اس دنیا میں کیسے آئے؟ آخر وہ قرآن کی نص ہے یا نہیں؟ جنت میں رہے, وہ بنائے گئے, ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا پیدا ہوئی, دونوں جنت میں رہے. ہاں یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, قرآن سے نص ہے, اے آدم تو اور تیری بیوی دونوں جنت میں چلے جاؤ. اس کے بعد ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ان سے ایک سہو ہو گیا اور اس کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا. بعض احمق کہنے لگے اگر وہ گندم نہ کھاتے تو زمین پر نہیں آتے, عیش عشرت کی زندگی جنت میں گزارتے. ارے احمقو, ان کو تو بنایا اللہ تعالیٰ نے زمین کے لیے. انی جاعل فی الارض خلیفہ, اگر وہ گندم نہ بھی کھاتے تو آنا تو زمین ہی پر تھا. لہذا آدم علیہ السلام پر کوئی تان اور تش اس مانا کر عزیزان گرامی جائے. اب تم بتا وہ دلائل کہ جس میں آدمی آسمانوں پر نہیں جا سکتا جنت میں نہیں جا سکتا, اب یہ تمہارے ذمے. بتاؤ کہ آدم علیہ السلام پھر کیسے آئے؟ معلوم ہوا کہ سارے دلائل تارے عنکبوت سے بھی زیادہ کمزور ہیں. اب آئیے سب سے کری دلیل جو اہل حدیث غیر مقلد پیش کرتے اور اس کو وہ اپنا سب سے مرکزی نقطہ مانتے, وہ سنیے کیا سب سے بڑی دلیل انکار معراج کی. یہ ہے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ حضور کو معراج جسمانی نہیں ہوئی, میں نے آپ کے بدن کو گم نہیں پایا. یعنی جس کا سیاق و سباق یہ ہے کہ جب حضور کو معراج ہوئی تو حضور کا جسم اور حضور تو میرے بستر پر, میں نے تو بدن کو گم پایا ہی نہیں. اس بنیاد پر اگر جو کہے کہ اللہ تعالیٰ کو حضور نے دیکھا اس نے غلط بیانی کی. چلیے ہم اس پر غور کر لیتے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ معراج نبی کا انکار کر رہی ہیں اور معراج کے انکار کرنے والے سب سے مرکزی نقطہ حضرت عائشہ صدیقہ کا بیان اور ان کی حدیث پیش کرتے ہیں. آئیے اب اس کا جائزہ لیتے ہیں. یہ بتائیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ جمہور علماء کے نزدیک ان سے شادی مکہ میں ہوئی. اکثر روایتیں جس پر علماء نے اجماع کیا اتفاق ہے حضرت عائشہ صدیقہ سے 6 برس کی عمر میں نکاح ہوا, نکاح مکہ میں ہوا. لیکن حضرت عائشہ صدیقہ مکہ میں حضور کے گھر نہیں آئیں بلکہ جب حضور علیہ السلام نے ہجرت فرمائی, ہجرت فرمانے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ مدینہ منورہ میں حضور کے گھر آئیں. اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. مکہ میں نکاح ہوا, مدینہ منورہ میں رخصتی ہوئی, تو یہ ایسا مسلمہ مسئلہ ہے اس کا کوئی ایک آدمی بھی انکار نہیں کرتا.
بھائی اس کو ذہن میں رکھیے. اب ہم پوچھتے ہیں یہ بتائیے, حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں نے حضور کے بدن کو گم نہیں پایا, حضور تو میرے یہی جلوہ گر, اور جو یہ کہے کہ حضور کو معراج ہوئی اور ایسا ہوا ویسا ہوا اس نے غلط بیانی سے کام لیا. اب میں پوچھتا ہوں معراج کہاں سے ہوئی, وہ قرآن سے پوچھئے, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام, یہ مسجد حرام کہاں ہے؟ مکہ مکرمہ میں. اب تم جواب دو اور غور کرو کہ مکہ مکرمہ سے معراج ہوئی اور حضرت عائشہ صدیقہ تو مکہ مکرمہ میں حضور کے گھر ہی نہیں آئی. اب بتاؤ کتنی فسفسی دلیل ہے تمہاری. یہ جب حضور کے گھر میں نہیں تھی, حضور کے نکاح تو ہو گیا, حضور کے گھر میں آئی نہیں, یہ کیسے بیان کر رہی ہیں کہ ہم نے حضور علیہ السلام کے بدن کو گم نہیں پایا؟ معلوم ہوا کہ تمہاری دلیل کمزور ہے. اب سنیے دوسری بات, علامہ ابو الفضل قاضی عیاض 1000 کے لگ بھگ برس سے پہلے کے محدث ہیں. آپ نے نام سنا ہوگا اسپین, اسپین میں ایک جگہ سنی اندلس, یہ اندلس کے قاضی الخزا تھے, لگ بھگ 5ویں صدی ہجری کے محدث ہیں اور تقریباً تمام علماء کا ان پر اجماع ہے کہ سیرت نبی پر جو بہترین کتاب متقدمین نے پہلے علماء نے لکھی ان میں ایک نام قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ کا لیا جاتا ہے. کی دو جلدیں ہیں اور اس کی شرح بھی ہے, ہم اس طرف نہیں جاتے. اب سنیے قاضی عیاض معراج النبی پہ کلام کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایک معروف قول یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کو معراج کون سی عمر میں ہوئی, اس میں علماء کا اختلاف کہ کون سی عمر میں معراج ہوئی. ایک قول تو یہ ہے کہ تقریباً 51-52 برس کی عمر میں ہجرت سے پہلے حضور کو معراج. قاضی عیاض فرماتے ہیں ایک قول یہ ہے کہ نبوت کے اعلان کے دوسرے سال یا پہلے سال حضور کو معراج ہوئی. اب آئیے اگر مان لیا جائے کہ یہ معراج حضور کو 42 سال کی عمر میں ہوئی, توجہ کیجیے 42 سال کی عمر میں ہوئی حضور کو معراج, اور جب حضرت عائشہ صدیقہ سے حضور کا نکاح ہوا تو وہ گویا ان کے 6 برس کی ان کی عمر تھی. قاضی عیاض فرماتے ہیں اب اس کا جواب دو, اگر 42 سال میں حضور کی معراج مان لی جائے, حضور والا اس وقت تک تو حضرت عائشہ صدیقہ پیدا بھی نہیں ہوئی. اب بتاؤ کیا پیدا ہونے سے پہلے گواہی دے دی کہ میں نے حضور کے بدن کو گم نہیں پایا؟ کیا پیدا ہونے سے پہلے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ حضور کو معراج جسمانی نہیں ہوئی؟ کیا بات ہے. اب آپ کہیں گے مولانا حدیث میں تو ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ معراج کا انکار کر کہ انہیں معراج تو جسمانی نہیں ہوئی. وہ بالکل صحیح کہتی ہیں, ہم اہل سنت و جماعت ہیں. جیسا کہ 12 میں نے کہا استاد زمن شاہین شاہ سخن فرماتے حسن سننی ہے, افراط و تفریط اس سے کیوں کر دو کہ ادب کے ساتھ رہتی ہے روش ارباب سنت کی. حضرت عائشہ صدیقہ بالکل سچ فرماتی کہ معراج کے دن میں نے حضور کے بدن کو گم نہیں پایا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم جو ہے وہ معراج پر نہیں گیا, وہ بالکل درست فرماتی. اب آپ اور تردد میں پڑ گئے, آپ ہی تو اعتراضات کا جواب دے رہے ہیں اور آپ ہی نے یہ تسلیم کر لیا کہ حضرت عائشہ صدیقہ بالکل درست ہے. حضور والا اس میں تکلیف اختلاف دور کرنے کے لیے بر صغیر کا عظیم محدث شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ مدارج النبوت پڑھیے. مدارج نبوت میں شیخ موقع فرماتے ہیں اے اہل ایمان یہ جاننے کی بات کہ حضور علیہ السلام کو معراج 1 مرتبہ نہیں ہوئی, حضور کے معراج کی تعداد 34 ہے. یہ آپ کو تعجب ہوگا سن کے, حضور علیہ السلام کی معراج 1 نہیں ہے, حضور کو معراج 34 ہوئی. شیخ محقق فرماتے ہیں 33 معراج روحانی ہیں اور 1 معراج جسمانی ہے. اب اگر یہ بات پائے ثبوت کو پہنچ گئی اور پہنچ رہی ہے کہ حضور کی معراج کی تعداد 34 ہے, تب حضرت عائشہ صدیقہ بالکل صحیح فرما رہی ہیں. جو معراج جسمانی ہوئی اس میں تو حضور کے گھر میں وہ تھی نہیں, وہ کسی معراج روحانی کا ذکر کر رہی ہیں, جو ان کے ساتھ معاملہ بیتا, جو ان کے ساتھ پالا پڑا, جو ان کے ساتھ مسئلہ ہوا, وہ کسی معراج روحانی کا ذکر کر رہی ہیں. اور تم وہ دلائل یہاں لے آئے کہ حضرت عائشہ صدیقہ معراج جسمانی کا انکار کر رہی ہیں, جسمانی معراج میں تو وہ حضور کے گھر تھی نہیں. اور بقول قاضی عیاض
کہ 42 میں معراج مان لی جائے تو حضرت ام المومنین اس وقت تو پیدا بھی نہیں ہوئی، اب کیسے ان کی بات مانی جائے؟ شیخ موقی کے کلام کو اور حضرت ام المومنین کے کلام کو سامنے رکھ کر غور کیا جائے، اب بات سمجھ میں آ جائے گی کہ ام المومنین بالکل سچ کہتی ہیں، وہ تو کسی اور معراج کا ذکر کر رہی ہیں جو حضور کو روحانی ہوئی، اس جسمانی معراج میں تو حضور کے گھر تھی نہیں۔ جی صاحب، یہ سارا مسئلہ بھی ختم ہو گیا، اب آئیے چند باتیں، ان میں سے ہم تین باتوں کا انتخاب کرتے، اگر وقت نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ ہم ان تینوں پر کافی وافی اور شافی گفتگو کریں گے، اور وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کا کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا۔ جب حضور علیہ السلام معراج سے واپس آئے، لوگوں نے انکار کیا، منع کر دیا۔ ضمناً یہ بات ذہن میں رہے، اگر حضور فرماتے کہ میں نے خواب میں ایسا ایسا کیا، وہاں وہاں گیا، یہ ہوا وہ ہوا، اور اللہ تعالیٰ کو دیکھا، کوئی بھی انکار نہیں کرتا، سب مان لیتے، ہم بھی نہ جانے خواب میں کہاں کہاں گھوم کے آتے۔ علامہ قاضی ایاز اور دیگر علماء فرماتے ہیں کہ کفار مشرکین کا اور وہ لوگ جو ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے وہ تردد میں پڑ گئے، ارے اس کی وجہ یہی تو تھی کہ حضور کو معراج جسمانی ہو، اگر حضور خواب کا ذکر کرتے تو کوئی بھی انکار نہیں کرتا۔ اب لیجیے، حضور علیہ السلام نے اپنی معراج کا تذکرہ حرم شریف میں کیا، الصبح صبح جب حضور نے اپنی معراج اور آنے جانے کا تذکرہ کیا، چونکہ بیت المقدس مسجد اقصی اس راستے پر بہت سارے قافلے آتے جاتے رہتے، تو آپ نے آسمانوں کی معراج کا، عرش کا، سدرہ کا، لامکاں کا کہیں تذکرہ نہ کیا، خود ہی حضور فرماتے لوگوں سے گفتگو کرو تو ان کی عقل کے مطابق گفتگو کرو، اور آپ عقل سے بڑا گفتگو کرنے لگ جائیں تو کیا حال ہوگا آپ کا؟ اگر ہم جلسہ کریں کسی بالکل پاکستان کے دیہات میں اور وہاں بیٹھ کر ہم وحدت الوجود کا مسئلہ بیان کرنے لگ جائیں، وحدت الشہود کا مسئلہ بیان کرنے لگ جائیں، کیا کسی کے پلے پڑے گا؟ ایک 8 سال کے بچے سے آپ پوچھنے لگ جائیں، بھئی یہ ہمارے جو سائنٹسٹ ہیں عبد القدیر خان، ان کا کیا مسئلہ ہوا؟ کیا یہ ایٹمی راس تھا؟ کیا معاملہ ہوا؟ ایٹم بم کیسے بنتا ہے؟ کیسے مارا جاتا ہے؟ اتنا عظیم بم جو لاکھوں کو تباہ کر دے، اس کو وہاں جا کر کیسے پھینکا جاتا؟ کیا کوئی 8 سال کا بچہ آپ کو بتائے؟ ان کی عقل کے مطابق بات کی جائے۔ اور یہ دلیل بھی سن لیجیے، حضور علیہ السلام ایک صحابی کے پاس گئے، ان کے ایک بیٹے تھے ابو عمیر، حضرت ابو عمیر نے ایک چڑیا یا طوطا نما کوئی پرندہ پال لیا تھا، ابو عمیر جو ہے وہ اس سے کھیلا کرتے تھے۔ حضور جب ان کے گھر گئے تو آپ نے ان کے والد سے پوچھا، کہو تمہاری کیسی طبیعت ہے، کیسا مزاج؟ ابو عمیر جب آئے بالکل چھوٹے سے تھے، تو حضرت ابو عمیر سے پوچھتے، بتاؤ تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ کوئی بلڈ پریشر تو تمہیں نہیں؟ کبھی بخار تو تمہیں نہیں آتا؟ اور نیند آ رہی ہے آج کل یا نہیں آ رہی؟ نہیں۔ حضور نے ان کے والد سے پوچھا کہ تمہاری طبیعت کیسی، اور ابو عمیر سے پوچھا، ابو عمیر تمہاری چڑیا کا کیا حال؟ دیکھا آپ نے عقل کے مطابق پوچھا یا نہیں، ان سے تو ان کے ابا کا حال پوچھا اور ابو عمیر سے ان کی چڑیا کا تذکرہ کیا، اس لیے کچھ چڑیا سے کھیلتے تھے، کچھ مجھے یاد پڑتا ہے، شاید وہ مر گئی۔ ابو عمیر جو تھے بہت غمگین ہوا کرتے، اس سے علماء نے یہ مسئلہ نکالا کہ جب آدمی گفتگو کرے اس کی عقل کے مطابق گفتگو کرے۔ ابو عمیر سے پوچھتے تمہارا مزاج کیا ہے، وہ کیا جواب دے، وہ چڑیا سے کھیلتے تھے تو پوچھا تمہاری چڑیا کا کیا حال جس سے تم کھیلتے۔ علماء نے ایک مسئلہ یہ نکالا، یہ جو کنیت ہے اس کا یہ مت سمجھ لیجئے کہ جس کا بیٹا اس نام کا تو اس سے کنیت ہو جائے اس کی۔ ابو عمیر تو بالکل چھوٹے تھے اور حضور نے ان کی کنیت سے پوچھا، ابو عمیر تمہاری چڑیا کا کیا حال ہے، تو گویا کنیت سے بچے کو بھی پکارا جا سکتا ہے، ایک بحث بھی الگ نکل پڑی، ہم اس طرف نہیں جاتے۔ عقل کے مطابق حضور نے پوچھا، بتایا کہ میں مسجد اقصی، مسجد حرام سے مسجد اقصی تک گیا، رات کے قلیل حصے میں گیا اور آیا۔ لوگوں نے کہا بھلا یہ کیسے ہو سکتا، یہ تو اس زمانے میں جانوروں پر سفر ہوتا، یہ تو مہینوں کا سفر، یہ مہینوں کا سفر آپ نے آنند فانند میں کیسے کر لیا؟ اگر کہیں حضور ان سے ذکر فرماتے آسمان کا، وہ تو کہتے مار کہتے میں نے رب کو دیکھا، وہ ٹھٹے اڑاتے اور جناب مسخرہ پن کر۔ فرمایا جو تمہارے ذہن میں ہے میں اس کا تذکرہ تم سے کرتا ہوں، میں رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک گیا،
اب لوگوں نے اس پر جو ہے وہ جناب سوالات کرنے شروع کر دیے. اس میں ایک اہم سوال ان کا یہ تھا، اچھا یہ بتاؤ کوئی راستے کی علامت بتاؤ تاکہ ہمیں یقین آ جائے. ایک عظیم واقعہ تو یہ ہوا، شیخ محقق نے اس پر کلام کیا، وہیں پڑھا جا سکتا، ہم اس کا صرف عطر اور عرق بیان کر رہے. حضور نے فرما سنو، ایک فلاں قافلہ تھا، اس کا اونٹ گم گیا تھا، وہ اپنے اونٹ کو تلاش کر رہے. کیا مطلب کہ وہ قافلہ جب مکہ میں آ جائے تو ان سے پوچھنا کہ کیا تمہارا اونٹ گما تھا؟ تمہیں تصدیق ہو جائے گی کہ میں نے راستے میں یہ منظر بھی دیکھا. اچھا انہوں نے کہا اور کوئی منظر بتائیے. کہا سنیے دوسرا منظر یہ ہے کہ جناب فلاں جو تمہارا قافلہ ہے وہ سورج غروب ہونے سے پہلے مکہ میں داخل ہو جائے گا. یہ قافلہ تھا جو مکہ کی جانب مائل تھا، فرما یہ سورج غروب ہونے سے پہلے مکہ میں داخل ہو جائے گا. خدا کا کرنا دیکھیے، حضور کا تخمینہ تو یہ تھا لیکن وہ قافلہ راستے میں اسے کچھ تاخیر ہو گئی، کچھ معاملہ ہو گیا، یا وہی ہے جو ان کا اونٹ گم گیا، کوئی عوارض ایسے ہو گئے کہ اگر وہ ان عوارض کو سامنے رکھ کے مکہ میں آتا، اس تخمینے کے مطابق تو سورج غروب ہونے کے بعد دو چار گھنٹے اور گزرتے تب وہ آتا. اور حضور فرماتے ہیں کہ سورج غروب ہونے سے پہلے آ جا. یہ ہے رب کریم اپنے محبوب کے ارشاد کی لاج رکھتا. اللہ اکبر، یہ راستے میں اسے تاخیر ہو گئی اور اس وقت تک سورج غروب نہیں ہوا جب تک یہ قافلہ مکہ میں داخل نہ ہو. سورج روک لیا گیا، اللہ اکبر، اس وقت تک داخل نہیں ہوا، داخل جب تک کہ نہ ہوا وہ قافلہ، اس وقت تک سورج غروب نہیں ہوا. لوگوں نے جب یہ دیکھا، عام تخمینہ تو ہو جاتا ہے سورج کو دیکھ کر، یہ ابھی تک غروب کیوں نہیں ہوا؟ جب تک وہ قافلہ مکہ میں داخل نہ ہو گیا سورج غروب نہیں ہوا. لوگوں نے کہا یہ تو جادو ہے. لیکن دونوں علامتیں یہ عزیزان گرامی مکمل ہو گئیں. اب آئیے دوسری علامت، دوسرے معاملات. جب آدمی کو پریشان کرنا ہو، اس قسم کی باتیں کی جاتی، لوگ جمع ہوئے، اچھا تو آپ رات مسجد قدس بیت المقدس اور وہاں تک گئے؟ فرما میں گیا ہوں. یہ چونکہ جاتے آتے رہتے، انہوں نے پوچھا اچھا یہ بتائیے کہ جب آپ مسجد اقصی گئے اس کے در کتنے، اس کی کھڑکیاں کتنی ہیں؟ اب مجھے بتائیے حضور، جب یہاں جلوہ گر ہوئے، انبیاء کرام علیہ السلام کو نماز پڑھائی، انبیاء نے آپ کی شان میں خطبے پڑھے، خطبے پڑھنے کے بعد حضور علیہ السلام تشریف لے گئے آسمانوں پر. شیخ محقق فرماتے ہیں بعض اکابر نے یہ بھی فرمایا کہ جب آپ معراج شریف پر گئے تب بھی انبیاء کو نماز پڑھائی، اور جب واپس آئے تب بھی دوسری مرتبہ انبیاء کی امامت فرمائی. ان کے بقول دو مرتبہ حضور علیہ السلام مسجد اقصی گئے. غرض یہ، انہوں نے کہا اب آپ بتائیے کھڑکیاں کتنی ہیں، در کتنے ہیں، دروازے کتنے ہیں، وغیرہ وغیرہ. حضور علیہ السلام نے قدر سکوت فرمایا، مجھے بتائیے، میں کہا کرتا ہوں آپ اگر جمعے کی نماز پڑھ کر اپنے دفتر جائیں اور کوئی آپ سے پوچھے کہ یہ بتائیے آپ نے جمعہ پڑھا، آپ کہیں گے جی میں نے جمعہ پڑھا. انہوں نے کہا اچھا یہ بتائیے جمعہ کہاں پڑھا؟ انہوں نے کہا میمن مسجد مصلح الدین گارڈن میں ہم نے جمعہ پڑھا ہے. وضو کیا تھا آپ نے؟ جی ہاں. وضو سے پہلے استنجا کیا تھا؟ جی ہاں. استنجے کے بعد وضو کیا؟ جی. وضو کے بعد نماز پڑھی؟ جی. یہ بتاؤ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن کے استنجے خانے کتنے ہیں؟ آپ کا استنجا خانے گننے کے لیے تشریف لائے. اچھا یہ بتاؤ کہ تم نے وضو نلکے سے کیا تھا ٹنکی سے؟ وضو تو نلکے سے کیا. ہاں اب پکڑے گئے. یہ بتاؤ میمن مسجد میں پانی کے نلکے کتنے ہیں؟ آپ کہیں گے تو میں نے گن، مطلب کہتے ہو تم نے وضو ہی نہیں کیا، اس کا مطلب یہ تو نلکے تم کو پتا نہیں کہ نلکے کتنے. اچھا چلو مان لیتے ہیں تم نے جمعے کی نماز پڑھی. انہوں نے کہا بالکل نماز پڑھی. کہنے لگا اچھا اب پکڑے گئے. یہ بتاؤ کہ دروازے کتنے تھے، کھڑکیاں کتنی. اچھا یہ بتاؤ گرمی کا موسم تھا، گرمی کا موسم ایئر کنڈیشن تھا یا پنکھے؟ بھائی پنکھے لگے ہوئے. واہ اب پکڑے گئے. یہ بتاؤ تم کہ مسجد میں پنکھے کتنے لگے ہوئے؟ آپ مسجد میں ٹونٹیاں گننے کے لیے آئے؟ کیا آپ مسجد کے ستون گننے کے لیے آئے؟ کیا آپ پنکھے گننے کے لیے آئے؟ آپ تو نماز پڑھنے کے لیے آئے. حضور کی توجہ اس طرف نہ تھی،
توجہ کی ضرورت بھی نہیں. حضور کو انہوں نے کوشش کی ماغ اللہ کسی طریقے جھٹلا دیا جائے. بتاؤ دروازے کتنے ہیں, بتاؤ کھڑکیاں کیسی ہیں. عزیزان گرامی, علماء نے بڑی پیاری بات کہی, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق کبھی یہ پتہ لگے کہ یہ کام حضور علیہ السلام کے علم میں نہیں, یا اس طرف آپ نے بتایا نہیں. علماء فرماتے اصل میں علم کے لیے توجہ کا ہونا ضروری ہے, آدمی کی توجہ ہو. مثال کے طور پر ایک حافظ بہت شاندار, ہر سال قرآن سناتا, استاد بھی لگا ہوا. اس کے بعد آپ اس سے کہیں اچانک پوچھ لیں وضرب لہم اس سے پڑھو, اب وہ ذرا سوچے گا یہ وضرب لہم کہاں ہے, اصحاب القریہ اذ جاء اہل مرسلون, یہ ذرا ذہن اپنا بنا کر کہے گا ہاں یہ سورہ یاسین کی آیت, تھوڑی دیر اس کو لگے گی. جب تک توجہ نہیں کرے گا آیت یاد نہیں آئی. اگر اس نے تھوڑا بہت تردد کیا آپ کو جھوٹا ہے بالکل, تو حافظ نہیں. اس لیے کہ اگر حافظ ہوتا تو اسی وقت شروع ہو جاتا. یہ ایسا تخمینہ غلط ہے. بعض احمقوں نے کہا, بڑا طویل ہے معاملہ, اختصار ہم عرض کرتے ہیں کہ بات آپ کے دل اور دماغ میں راسخ ہو جائے. ایک سفر پہ حضور علیہ السلام سفر سے فراغت کے بعد جب چلے, تو چلنے کے بعد جب سب لوگوں نے اپنے اسباب اٹھا لیے, حضرت عائشہ صدیقہ کا ہار نہیں ملا. ان کے گلے میں ایک ہار تھا, وہ ہار گم ہو گیا. بسیار تلاش, ہار نہیں ملا. حضور علیہ السلام نے پڑاؤ ڈال دیا, بھئی جب تک گویا ہار نہ ملے گا اس وقت تک یہ قافلہ جو ہے روانہ نہیں ہوگا. اللہ اکبر, وہ ڈھونڈنے میں ہار, اتنی تاخیر ہوئی کہ نماز کا وقت آ گیا اور پانی قافلے کے پاس نہیں ہے. کچھ لوگ آئے حضرت صدیق اکبر کے پاس, کہ آپ نے دیکھا آپ کی صاحبزادی کی لاپرواہی, یہ ان کی لاپرواہی کی وجہ سے قافلے میں تاخیر ہو گئی اور اب وضو کے لیے پانی نہیں, نمازوں کا کیا ہوگا. حضرت صدیق اکبر پر لوگ اپنا سارا غصہ اتار رہے. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ انسان تھے, وہ ان کی بیٹی تھی. وہ پہنچ گئے حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس. حدیث شریف میں ہے حضرت عائشہ صدیقہ کے پیٹ میں ان کے والد اس طریقے سے توچنے دیے, کیا کہ تیری وجہ سے ہوا, تیری غفلت کی وجہ سے ہوا. ام المومنین کہتی ہیں میں نے اپنے بدن کو اس ایسا ساکت کر لیا کہ ہلے نہیں. کیوں؟ میرے زانوں پر حضور کا سر تھا, میں نے سوچا کہ حضور کے نیند میں خلل نہ پڑ جائے, اپنے بدن کو میں نے ایٹھا لیا تاکہ بدن اگر کہیں میرا ہلے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نیند میں خلل آ جائے. لیجیے جناب, نماز وقت جانے سے پہلے آیت تیمم نازل ہو گئی کہ مسلمانوں اگر تم ناپاک بے وضو ہو اور پانی نہ پاؤ, اگر تم ناپاک ہو تم پہ غسل فرو تب بھی تم تیمم کر لو, اور اگر تمہارا وضو نہیں ہے تو تیمم کر لو, کہ جیسے پانی سے آدمی پاک ہوتا اسی طریقے سے مٹی سے پاک ہو جاتا. جب آیت تیمم نازل ہوئی وہ لوگ جو سرزنش کی نگاہ سے دیکھ رہے, حضرت عثیب بن حضیف بطور خاص اس میں راوی, انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق سے کہا یا ابا بکر یہ آپ کی آل کی برکت ہے کہ ہمیں تیمم کا طریقہ مل گیا. اگر تمہاری بیٹی کا ہار نہ گمتا اور یہ تاخیر نہ ہوتی تو کسی بھی پچھلی امت آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک کوئی مثال نہیں ملے گی کہ آدمی اگر ناپاک ہو تو مٹی سے پاکی حاصل کر لے, بے وضو ہو تو مٹی سے پاک. کوئی آپ کو یہ حضور کا پاسا ہے؟ چلیے صاحب, ابھی تو لوگ سمجھ رہے تھے کہ حضرت عائشہ صدیقہ سے غفلت ہو گئی, مگر جب آیت تیمم نازل ہوئی تو انہوں نے دیکھا سبحان اللہ یہ حضرت ام المومنین کی برکت سے ایسا ہوا. خدا کا کرنا دیکھیے, صدیقہ کو بٹھا کر اب جب اونٹ اٹھایا گیا تو اونٹ کے نیچے سے ہار مل گیا. لوگ کہہ رہے دیکھو حضور اتنا تم کہتے ہو غیب جانتے ساری باتوں کو, ہار کو نہیں پہچان گئے. ارے حضور کی اس پر توجہ نہیں تھی اور مسلمانوں کا یہ بھلا ہو گیا. قیامت تک کے لیے ان کے آیت تیمم جو وہ عزیزان گرامی ان کو مل گئی. کبھی کبھی توجہ نہ ہو تو نہ کہیے کہ جناب یہ تو حضور جانتے ہی نہیں تھے. ایسے احمق کو کیا کیا جائے جو یہ کہنے لگ جائے, رب کریم نے قرآن مجید ارشاد فرما وما تلک بیمینک کا یا موسیٰ, موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے. کہا جاتا ہے موسیٰ علیہ السلام کا قد بھی بہت بڑا اور اتنا بڑا ڈنڈا, اتوکل علیہا, بھئی اپنے قد کے حساب سے ڈنڈا ہوگا نا کہ جس پر تکیہ لگایا کرتے. اور رب کریم فرما وما تلک بیمینک کا یا موسیٰ, موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا. بتاؤ اتنا لمبا 6 فٹ کا ڈنڈا اللہ کو نظر نہیں آ رہا,
موسیٰ علیہ السلام سے پوچھ رہا کہ تمہارے ہاتھ میں کیا کوئی یہ نتیجہ نکالے؟ نہیں، موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے کہلوانا چاہتا تھا موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا، تاکہ وہ خود کہے حالا ہی عصایا اتوکل علیہا واہوشبہا علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہلوانا چاہتا تھا، قال یا ابلیس ما لک الا تکون مع الساجدین، ابلیس تجھے کیا ہوا کہ تو نے آدم کو سجدہ نہ کیا؟ کیا اللہ تعالیٰ نہیں جانتا تھا اس خبیث کو کیا بیماری ہو گئی جس کی وجہ سے اس نے آدم علیہ السلام سجدہ نہ کیا؟ جاننے کے باوجود عزیزان گرامی، اگر کوئی نہ بتائے یا پوچھے تو یہ عدم علم کی دلیل نہیں ہے. جی میں کیا عرض کر رہا تھا، کہا بتاؤ دروازے کتنے ہیں، کھڑکیاں کتنی ہیں؟ حضور نے قدر سکوت فرمایا، ابھی توجہ مبذول کرا رہے تھے، رب کریم نے جبریل امی کو بھیجا، زبان حال یہ بتا رہے جبریل جاؤ، لوگ میرے محبوب کو جھوٹا قرار دینا چاہتے، تم لے جاؤ پوری بیت المقدس کی عمارت میرے حبیب کے سامنے رکھ دو. جبریل امی آئے اور بیت المقدس کو پورے حضور کے سامنے رکھ دیا. فرما اب پوچھو کیا پوچھنا چاہتے، بتاؤ دروازے کتنے ہیں؟ پیارے مصطفیٰ نے گن کے بتایا اتنے دروازے، اب بتاؤ کیا پوچھنا چاہتے. انہوں نے کہا یہ بتاؤ کھڑکیاں کتنی؟ فرما اتنی کھڑکیاں. اور پوچھو کیا پوچھنا چاہتے. سارے سوال کرنے والے دم بے خود ہو گئے اور پیارے مصطفیٰ کی سچائی کا سکہ گامزن ہو گیا اور سکہ بیٹھ گیا. سب لوگ اس زمانے میں لاجواب ہو گئے، اس زمانے کے کافر تو تم سے زیادہ عقل مند تھے، جانے کیا کیا سوال وہ کیا کرتے. سب کو حضور نے لاجواب کر دیا. اب آئیے بقول شخص کے مدعی لاکھ پہ بھاری ہے گواہی تھی. اب آئیے ابن کثیر نے 15 پارے کے بالکل آخری میں اس واقعے کو نقل کیا. بخاری مسلم میں یہ حدیث بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے، ہم صرف اس میں سے وہ اقتباس وقت کی نزاکت کو سامنے رکھتے ہوئے بات مکمل ہو جائے صرف اتنی بات لیتے ہیں. ایک مرتبہ حضور علیہ السلام نے حضرت دحیہ بن خلیفہ رضی اللہ عنہ ایک پیغام قیصر روم کے نام بھیجا، شاہ ہرقل، ایمان کی دعوت دی، کچھ باتیں حضور نے ارشاد فرمائی. حضرت دحیہ اپنے ساتھیوں کو لے کر شاہ روم کے پاس پہنچ گئے، حضور علیہ السلام کا خط لے کر. یہ بڑی تفصیل کے ساتھ حدیث مسلم شریف میں بھی ہے، بخاری شریف میں بھی ہے، اور اکابر علماء محدثین مفسرین نے اسے نقل فرمایا. صرف وہ اقتباس، قیصر روم میں جب حضور کا خط آیا اس نے اپنے سپاہیوں اہلکار سے پوچھا، یہ تو مسلمان ہیں جو نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگ جو میرے پاس آئے، میں نے سنا ہے کہ کچھ کفار مشرکین جو اس نبی کے مخالف ہیں وہ بھی کسی تجارتی قافلے اور سفر میں آئے. انہوں نے کہا صاحب ہاں آئے تو ہیں کچھ لوگ. کہنے لگے ایسا کرو کہ میں انہیں بھی بلوا لیتا ہوں اور ان کو بھی بلوا لیتا ہوں، یہ اپنے نبی سے متعلق کچھ باتیں کریں اور میں ان سے کچھ سوالات کروں گا تاکہ پتہ لگ جائے کہ نبی آخر الزمان سچا ہے یا نہیں، ابھی تک تو اسلام نہیں لایا. اس نے کیا دونوں فریق کو بلا لیا. بلانے کے بعد میں حضرت دحیہ خلیفہ نے تو اپنا خط دے دیا. ادھر حضور کے مخالفین بیٹھے، ان مخالفین میں سب سے بڑا مخالف ابو سفیان صخر یہ موجود تھا. اس سے پوچھا کہ اچھا بتاؤ، اس نے تو جناب جھوٹ بولنے کا پلندرہ باندھ دیا اور خود ہی کہتا کہ میں ذرا سمل کر جھوٹ بول رہا تھا، کہیں ایسا نہ ہو کہ زیادہ جھوٹ بولوں تو بادشاہ سمجھ جائے کہ ارے یہ تو جھوٹا، سمل کے جھوٹ بول رہا تھا تاکہ اس کا میرا جھوٹا ہونا کہیں اس پر واضح نہ ہو جائے. اب یہ جھوٹ بول رہا، بادشاہ نے ان سے سوالات کیے، بڑے تفصیل سے موجود ہے، دو ایک صرف حضور کے اس معاملے. اس نے ابو سفیان سے پوچھا کہ یہ بتاؤ، جس محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا دعویٰ کیا ہے، کیا ان کے باپ دادا میں سے بھی کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، ان کے باپ دادا میں سے کسی نبوت کا دعویٰ نہیں کیا. انہوں نے کہا اچھا، یہ بات بھی سمجھ میں آ گئی. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے ماننے والے بہت مالدار لوگ ہیں یا غریب لوگ؟ ابو سفیان سے منہ سے نکلا، اس کے ماننے والے تو سب غریب ہی لوگ ہیں، یعنی ہم تو مالدار ہیں، جتنے مالدار لوگ ہیں وہ انہیں نہیں مانتے، غریب لوگ ہی مانتے ہیں.
آج کل کا منظر بھی عزیزانِ گرامی برا مت مانی ہے، کڑوا ہوتا کچھ ایسا ہی ہے، غریبوں کے دل میں وہ حضور علیہ السلام کا راسخ العقیدہ، لوگ مال سامان تعیش بنگلوں میں سب باتوں کو بھلا گئے، اور حضور فرماتے سنو میری غلامی اور اسلام غریبوں میں ہی رہے گا، کیونکہ مال اور دولت اسلام ایک مسلمان کو بزدل بنا دیتی ہے، اس کے بڑے نقصانات ہیں، اس پر ہم کسی اور وقت میں کلام کریں۔ کہاں ان کے ماننے والے سب غریب، ہرقل کی زبان سے نکلا کہ کچھ ایسا ہی رہا ہے نبیوں کا معاملہ کہ ہر دور میں ان کو ماننے والے غریب رہے ہیں، یعنی اب رجحان حضور کی طرف بڑھتا چلا گیا ہرقل کا۔ اس نے پوچھا، اچھا تیسرا سوال یہ ہے، یہ بتاؤ کہ جو لوگ ان کو مانتے ہیں ماننے کے بعد ان کے باغی ہو جاتے یا پکے ان کے ساتھی بن جاتے؟ ابو سفیان نے کہا، صاحب ایک بات تو ہے کہ جو ان کو ایک دفعہ مان لے وہ کبھی باہر نہیں نکلتا، انہی کے دامن سے وابستہ رہتا۔ ہرقل نے کہا، یہی نبیوں کی شان، کچھ سوالات وہ ان سے کرتا رہا، یہ اس سے کرتے رہے، آخری میں اس نے ابو سفیان نے ایک اپنے طور پہ بہت بڑا بم مارا تاکہ پتہ لگ جائے کہ ہرقل جس نبی کی نبوت سے متعلق تحقیق کر رہا، ما غلّہ اس کا جھوٹا ہونا ظاہر ہو جائے۔ کہنے لگے، بادشاہ سلامت سنیے، یہ ساری باتیں تو گویا چھوٹی اور ضمنت، میں بہت بڑی بات آپ کو بتاتا ہوں۔ انہوں نے کہا، وہ بات کیا ہے؟ کہنے لگے، صاحب یہ جو آئے ہیں دہیا، ان کے نبی نے تو ایک مرتبہ کمالی کر دیا۔ کہا، کیا کہا؟ ارے، کہنے لگے صاحب، مکہ میں مسجد حرم میں کھڑے ہو کر ایک دن کہنے لگا کہ میں آنن فانن میں مسجد قدس گیا اور آنن فانن میں واپس آ گیا۔ بھلا بتائیے، بغیر سواری کے کیا یہ کام ممکن ہے؟ اس سے بڑا جھوٹ کیا ہوگا؟ جب اس نے تبرہ شروع کیا، حاضرین مجلس آپ کو سن کے تعجب ہوگا، صحابہ کرام بھی بیٹھے اور یہ جھوٹ کے پلندرے معاذ اللہ حضور کی طرف منسوب کر رہا۔ اس ہرقل کا لاڈ پادری، جو سب سے بڑا روم کا پادری، بادشاہ صاحب کی برابر میں اس کی کرسی ہوتی، ساری باتیں تو سنتا رہا، مگر جس وقت اس نے یہ کہا کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتا ہے کہ رات کے قلیل حصے میں مسجد اقصی گیا اور ہو کر آیا، اور یہ کتنا بڑا جھوٹ، پادری کھڑا ہو گیا۔ کہنے لگا، بادشاہ سلامت، یہ واقعہ بالکل سچا۔ ارے، لوگ حیران ہو گئے، یہ تو مسلمان بھی خاموش، یہ بھی ابھی ان کو موقع ہی نہیں ملا دفاع کرنے، اور یہ تبرہ کر رہا، اور اس ہمارے پادری کو کیا ہو گیا کہ یہ اس نبی کی معراج کی تصدیق کر رہا؟ کہنے لگا، بادشاہ صاحب یہ واقعہ بالکل سچا ہے، میں کہا۔ بادشاہ حیران ہو گیا، پادری صاحب سے کہا، بھائی تم کو کیسے معلوم کہ یہ واقعہ ہوا؟ کہنے لگے، سنیے میں بتاتا ہوں، جس رات کا یہ ذکر کرتے غالباً وہی رات، میری عادت یہ ہے کہ میں مسجد قدس کو ہمیشہ رات میں بند کر دیا کرتا تھا، اور بند کرنے کے بعد صبح میں ہی اس کو کھولتا تھا کہ وہی لاڈ پادری وہاں کا مسجد قدس۔ ایک مرتبہ ہم نے سارے دروازے بند کیے، مرکزی دروازہ جو وہ بند ہی نہیں ہو رہا۔ جب میں نے طاقت لگائی نہیں بند ہوا، پھر میں نے اور لوگوں کو بلایا کہ نہ جانے کوئی چیز پھنس گئی، انہوں نے زور لگایا تب بھی بند نہیں ہوا۔ پھر میں نے ستار کو بلایا، بڑھائی کو بلایا، بھائی دیکھو کوئی کیل قبضہ کوئی ادھر ادھر ہو گیا، انہوں نے پوری کوشش کر لی مگر دروازہ بند ہی نہیں ہوا۔ ہم تھک ہارنے کے بعد ہم نے کہا، یہ کام صبح کے لیے رکھا جائے، یہ صبح کو چھوڑ دیا جائے یہ کام۔ کہنے لگے، جب میں بالکل صبح آیا، بالکل دروازے کو بند نگرانی کرنے، میں نے کیا دیکھا کہ دروازہ کھلا ہوا ہے اور مسجد جو ہے وہ بہت عجیب خوشبو سے مہک رہی ہے، وہ مسجد میں نورانیت ہے، وہ کہتا تھا وہ نور ہے۔ میں سمجھ گیا کہ یہ مسجد آج ہماری کسی نبی کے لیے کھولی گئی، میں سمجھ گیا یہ مسجد آج ضرور کسی نبی کے لیے کھولی گئی ہے، اور اس نبی نے ضرور اس مسجد میں نماز پڑھی ہوگی۔ سارے ابو سفیان کے دلال دھرے رہ گئے، لاڈ پادری گواہی دے رہا، ارے ایک بے دین، ایک غیر مسلم لاڈ پادری اس قرائن کو دیکھ کر پیارے مصطفیٰ کے معراج کی گواہی دے رہا۔ مسلمانوں، پیارے مصطفیٰ کا نام لینے والوں، قرآن حدیث کا نام لینے والوں، تم اس کا انکار کر رہے ہو؟ یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ جسم اور جسمانیت کے ساتھ
حضور مسجد حرام سے مسجد اقصا گئے، سارے نبیوں کو نماز پڑھائی، اور اس کے بعد آسمانوں پر گئے، سدرا پر گئے، عرش پر گئے، لامکان گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کر کے پھر حضور علیہ السلام ہمارے آپ کے لیے 50 نمازیں، پھر اس کے بعد رب کریم کی بارگاہ میں التجا سفارش کر کے 5 نمازیں لے کر آئے، اور تمہیں معراج کا تحفہ یہ دیا کہ میری معراج تو وہ تھی اور تمہاری معراج یہ ہے کہ تم 5 وقت اللہ کے گھر میں حاضر ہو جاؤ، نمازی بن جاؤ. اور اس لیے فرما مسلم شریف کی حدیث میں، جب تم نماز پڑھتے ہو تو تم جانتے ہو کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ قریب کب رہتا؟ فرما جب بندہ اللہ کے حضور سجدہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ قرب اس کو سجدے کی حالت میں ہوتا. جس سے ہم بچ رہے ہیں، جس سے ہم پرہیز کر رہے ہیں، ایک سجدے اللہ کا کر لو، سارے دروں پہ سر جھکانا چھوڑ دو گے، ہر جگہ جھکنا چھوڑ دو گے. اقبال کتنی فتح کی بات کر گیا، کہتا یہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ارے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. وما علینا الا البلاغ.